بعد تقریباً ایک دن میں جو ہے نا 100 سے 150 جانور آ جاتے ہیں. آتے تو بہت سارے ہیں مگر شام ہو جاتی ہے تو پھر میں بند کر دیتا ہوں, کیونکہ شام میں جانور لینا صحیح نہیں ہے, ان کو خراب ہو جاتے ہیں, بخار ہو جاتا ہے. ایک گائے پہ تقریباً ایک بالٹی پانی خرچ ہوتا ہے, کیونکہ پریشر ہوتا ہے, ہوا زیادہ مارتا ہے, پانی کم مارتا ہے. جانور پہ جو میں سرف لگا رہا ہوں یہ شیمپو ہے, یہ پیسوں کا آتا ہے, یہ سمجھے نا. تو میں اسی کے پیسے لیتا ہوں, باقی انا اپنی محنت کے. اللہ کا شکر ہے کہ میں صاحب حیثیت اس بلڈنگ کا مالک ہوں میں, اور میں پی آئی اے کا ریٹائر ہوں میں, میں افسر تھا پی آئی اے کے اندر. ریٹ سب کا ایک ہی ہے, کیونکہ منافع نہیں ہے نا اس میں, کماتا نہیں ہوں. اونٹ بھی نہلا لو وہ بھی 100 روپے کا ہے. اس لیے نہلاتے ہیں کہ یہاں پہ ایک تو گھروں میں پانی نہیں ہے, دوسرے یہ کہ اگر میں اپنے دروازے پہ جانور نہلا کر دوسرے کے دروازے پہ پانی جائے گا تو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. تو لوگ کہتے ہیں یار 100 روپے جا رہے ہیں, اس اسٹیشن پہ لے جاؤ, پریشر تو جانور صاف بھی ہو جائے گا, اور ہم کھڑے ہو کے خاموشی سے دیکھیں گے اور اپنے جانور دھلوا کے لے آئیں گے. جانور ہوتے ہیں عموماً گندے, مٹی میں, گرد میں, غبار میں, پیشاب میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, اور وہی ہاتھ ہم قربانی کے ٹائم پہ کھال پہ لگاتے ہیں, وہی ہاتھ ہم گوشت میں لگا لیتے ہیں, تو گوشت تو ہو گیا ناپاک. تو اس لیے ان لوگوں کو پتا نہیں ہے کہ یہ اس کو نہلا بھی دیں. آپ بھی تو نہاتے ہیں, میں بھی نہاتا ہوں نا یار, نماز پڑھنے جاتے ہیں. تو اس لیے جانور اللہ کے یہاں جائے گا تو اللہ تعالیٰ بھی جانور بولے گا کہ میں نہا کے آیا ہوں.